عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ يوما فجعل أصحابه يتمسحون بوضوئه، وقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما يحملكم على هذا؟ قالوا: حب الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن يحب الله ورسوله أو يحبه الله ورسوله فليصدق حديثه إذا حدث، وليؤدي أمانته إذا أؤتمن، وليحسن جواره من جاوره. هذا عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله تعالى عنهم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں. ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو فرمایا، وضو سے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام فارغ ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وضو سے بچا ہوا پانی تھا وہ حضرات صحابہ اپنے ہاتھوں میں لے کر اپنے جسموں میں ملنے لگے برکت حاصل کرنے کے لیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وضو کے بچے ہوئے پانی کو ہاتھوں میں ملنے لگے، اپنے جسم میں ملنے لگے، اپنے چہرے میں ملنے لگے برکت حاصل کرنے کے لیے. حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین اکیا کرتے تھے، اور بعض علماء نے لکھا کہ یہاں پر وضو سے بچا ہوا پانی مراد نہیں ہے، بلکہ وضو کرتے ہوئے جو چہرے یا ہاتھوں سے جو پانی گر رہا ہے وہ پانی مراد. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ، اگرچہ عام انسانوں کا یہ پانی مستعمل ہوتا ہے، مستعمل یعنی استعمال شدہ پانی، اس سے دوبارہ سے پاکی حاصل نہیں کی جا سکتی، اس کو دوبارہ سے جسم پہ ملا نہیں جا سکتا، لیکن حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین برکت کے لیے کیا کرتے تھے، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم مبارک کو چھوا ہوا یہ پانی باعث برکت تھا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام فضلات، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن سے مس کی ہوئی ہر چیز باعث برکت تھی، باعث طہارت تھی، پاکیزگی کا باعث. تو حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا استعمال شدہ پانی اپنے ہاتھوں پہ لیتے اور اسے اپنے بدن پر، اپنے جسم پر برکت کے لیے ملا کرتے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرات صحابہ سے پوچھا کہ ما یحملکم علی ھذا، کہ تم جو یہ کام کر رہے ہو کہ میرے وضو کا بچا ہوا پانی یا میرے وضو میں استعمال شدہ پانی اپنے بدن پر مل رہے ہو، اس کا باعث اور سبب کیا ہے؟ کس وجہ سے کر رہے ہو؟ کس بنیاد پر کر رہے ہو؟ اس کی بنیاد اور اس کی وجہ اور اس کی سبب کیا ہے؟ قال حب اللہ ورسول، تو حضرات صحابہ فرمانے لگے کہ اللہ اس کے رسول کی محبت اس عمل کا باعث ہے، اس عمل کا سبب ہے. ہمارے دل میں اللہ اس کے رسول کی بڑی محبت ہے، اس محبت کی وجہ سے عقیدتاً اور محبت کا اظہار کرتے ہوئے ہم آپ کے استعمال شدہ پانی کو یا وضو سے بچا ہوا پانی کو اپنے بدن پر، اپنے جسم پر مل رہے. قالوا حب اللہ ورسول، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر فرمایا کہ من سره ان يحب الله ورسوله، یہ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رسول کو پسند کرے، اللہ اس کے رسول کو محبوب رکھے، او يحبه الله ورسوله، یہ جو یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کا رسول اس کو پسند کرے. یہ دونوں باتیں ہیں کہ آدمی کے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت پیدا ہو جائے اور اللہ اس کے رسول کے دل میں اس آدمی کے لیے محبت پیدا ہو جائے. تو جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رسول اس کو، اللہ اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں بیٹھ جائے، کہ اللہ اس کے رسول اس کو محبوب رکھے، تو
فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ, اس کو چاہیے کہ اپنی بات کے اندر سچائی کو پیدا کرے, اپنے کلام میں سچائی کو پیدا کرے, جھوٹ سے غلط بیانی سے گریز کرے. اِذَا حَدَّثَ فَلْيَصْدُقْ حَدِيثَهُ اِذَا حَدَّثَ, جب بات کرے تو سچ بولے. وَلْيُؤَدِّ أَمَانَتَهُ اِذَا اُؤْتُمِنَ, امانت جب کوئی اس کے پاس رکھوائے تو امانت کو ادا کرنے کی کوشش کرے, امانت میں خیانت نہ کرے, امانت میں ڈنڈی نہ مارے, امانت کوئی رکھوائے تو اس امانت کو ادا کرے. اس کے مفہوم میں ہر چیز داخل ہے, جو ذمہ داریاں ہیں, جو مفوضہ کام ہیں, امور ہیں, وہ سب اس کے اندر داخل. ایک ملازم اگر کہیں ملازمت کرتا ہے تو اس کے ذمے میں جتنے بھی کام ہیں وہ دراصل اس کے پاس امانت, ان کا صحیح صحیح ادا کرنا یہ بھی امانت کے اندر, امانت کی ادائیگی کہلاتی. اس کام میں ڈنڈی مارنا یہ بھی امانت میں خیانت. یعنی امانت کا مفہوم صرف اتنا نہیں ہے کہ کوئی آدمی کسی کے پاس کچھ پیسے رکھوائے اور ان پیسوں کی حفاظت کرے, بلکہ امانت کے مفہوم کے اندر یہ بھی داخل ہے کہ جو ہماری ذمہ داریاں ہیں, ہمارے ذمے میں جو کام ہے ان کو ہم ٹھیک ٹھیک ادا کریں. لہٰذا ایک ملازم کے ذمے میں جو کام ہے اس کو ٹھیک ٹھیک ادا کریں, جو اوقات اس نے دے کر رکھے ہیں وہ اوقات مکمل دیں. گھر سے متعلق ہماری ذمہ داریاں, اہل و عیال کے نان و نفقے سے متعلق, ان کی تعلیم و تربیت سے متعلق ہماری ذمہ داریاں ہیں. یہ اہل و عیال, یہ بال بچے ہی ہمارے پاس امانت, والدین کے پاس امانت ہوتے ہیں. ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کرنا در حقیقت کی امانت کی پاسداری کرنا ہے, امانت ادا کرنا. اگر ان کی طرف سے آدمی لاوبالی پن کا مظاہرہ کرے, بے فکری کا مظاہرہ کرے, ان کی اچھی تعلیم و تربیت کا بندوبست نہ کرے, تو در حقیقت اللہ کی دی ہوئی امانت میں وہ خیانت کر رہا. اللہ کی دیے ہوئے اعضاء ہمارے پاس امانت, یہ ناک کان, یہ ہاتھ پاؤں, یہ آنکھیں, یہ زبان, یہ سب اللہ کی طرف سے امانت. ان چیزوں کا صحیح استعمال یہ امانت کا درست استعمال ہے, ان کا غلط استعمال یہ امانت, یہ خیانت کے اندر داخل. تو جی چاہتا ہے کہ اللہ اس کا رسول اسے پسند کرے, یا اللہ اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں آئے, تو اس کو چاہیے کہ بات کے اندر سچائی پیدا کرے, جھوٹ غلط بیانی سے گریز کرے. وَلْيُؤَدِّ أَمَانَتَهُ, امانت کی ادائیگی کا اہتمام کرے. اور تیسری بات بیان فرمائی, وَلْيُحْسِنْ جِوَارَهُ مَنْ جَاوَرَهُ, کہ اگر اس کا کوئی پڑوس ہے اس پڑوسی کے ساتھ اس نے سلوک کرے, اس نے سلوک کرے. تو صرف بزرگوں کے ساتھ نسبت کا ہونا, یا بزرگوں کی برکت حاصل کرنا, یا بزرگوں کی خدمت کرنا ہی آدمی کی نجات کے لیے کافی نہیں ہے, یا اللہ جل شانہ کا محبوب بننے کے لیے کافی نہیں. ایک آدمی کی نسبت بڑے بزرگوں کے ساتھ ہے, خاندانی اعتبار سے بھی نسبت ہو یا ویسے ہی نسبت ہے, لیکن اپنے پلے اعمال کچھ بھی نہیں ہے, اعمال کے اندر اس کے کوئی جان نہیں ہے, اعمال کا اہتمام نہیں ہے, تو خالی خالی یہ محبت اسے کام نہیں دے گی, اسے نجات نہیں دے گی جب اس کے ساتھ اپنے اعمال بھی نہ ہو. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرات صحابہ, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بچے ہوئے پانی کو اپنے بدن پر مل رہے تھے, یہ واضح کر دیا کہ صرف تبرکات یا بزرگوں کے ساتھ نسبت یا بزرگوں کی چیزوں کا استعمال کر لینا یہ کافی نہیں ہے, جب تک انسان کے اندر نجات والے اور اللہ کا محبوب بنانے والے اعمال اس کے اندر نہ ہو. اور ان میں کچھ اعمال حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے گنوائے, تین اعمال کا ذکر کیے, بات کی سچائی کا, امانت کا, اور اسی طرح پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کا. اور ان تین اعمال کو خصوصیت کے ساتھ بیان کرنے کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرات صحابہ میں اس کی کمی محسوس کر رہے ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا خصوصیت کے ساتھ کبھی کبھار کچھ اعمال کو بیان کر دینا, اس کا ایک بڑا مقصد یہ ہوتا تھا کہ اگر دیکھتے کہ کسی فرد کے اندر کچھ عمل, کسی عمل کے اندر کمی ہے,
تو حضور علیہ السلام اس اہتمام کے ساتھ اس عمل کو بیان فرمایا کرتے تھے تاکہ اس عمل کی ادائیگی میں جو کمی کوتاہی ہے اس کا ازالہ ہو جائے. تو یہ تین اعمال ہیں, بقیہ اعمال بھی ہیں, عبادات ہیں, نماز روزہ ہے, زکات حج ہے, صدقہ و خیرات ہے, تسبیح تلاوت ہے, ذکر و اذکار ہے, یہ بھی وہ اعمال ہے جس کے ذریعے اللہ کی محبت دل میں آتی ہے, یہ اللہ جل شانہ اور اس کا رسول اس آدمی کو پسند کرنے لگتا ہے, اس سے محبت ان کے دل میں آ جاتی ہے. تو اس دیگر اعمال کے اندر بھی ایک خاصیت ہے, بس ان تین اعمال کو خصوصیت کے ساتھ بیان کرنے کی وجہ وقت کی مناسبت ہوتی ہے, موقع کی مناسبت ہوتی ہے, موقع اور وقت کی مناسبت سے کچھ اعمال کو بیان کر دیا جاتا ہے. اور اس سے یہ بھی بتلانا مقصد ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ان تین اعمال کے علاوہ دیگر اعمال سے اللہ کی محبت, اللہ اس کے رسول کی محبت حاصل نہ ہو. جتنی بھی طاعات ہیں, جتنی بھی عبادات ہیں, جتنے بھی نیک اعمال ہیں, ادھر حقیقت اللہ اس کے رسول کی محبت حاصل کرنے کا ہی ذریعہ, بشرطے کہ وہ واقعتاً نیک عمل ہو. کسی عمل کے اچھے یا برے ہونے کا جانچنے کے لیے ہمیں یہ دیکھنا پڑتا کہ حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اس عمل کو کیا ہے نیکی. تو حضرات صحابہ کا کسی عمل کو کرنا وہ اس عمل کو طاعت کا, نیکی کا باعث بنا دیتا ہے. اس لیے ہر عمل کے اندر اس چیز کا آدمی ضرور اہتمام کرے, اس عمل کو حضرات صحابہ بزرگان دین نے کیا ہے نہیں کیا, تو ایسا عمل عبادت کو بنے گا, اجر و ثواب کا باعث بنے گا, اللہ اس کے رسول کی نگاہ میں اس آدمی کو محبوب بنائے گا. اللہ جل شانہ ربنا تقبل وصف الله تعالى لخير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. برحمتك يا رب.